موزد صافی حضرات السلام علیکم. سب سے پہلے ہم تمام صافی حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں سننے اور ہماری آواز کو پہنچانے کے لیے ہمیں موقع فراہم کیا ہے. پروفیسر عصمت اللہ کاکڑ اور پروفیسر قائد خان ناصر اور پروفیسر روز الدین آپ سے مخاطب ہیں, تو ہم پروفیسر برادری سے تعلق رکھتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے 2018 میں نواں کلی روڈ پر موضوع سرا گڑگئی میں پروفیسر کے لیے راشی سوسائٹی بنانے کے لیے 5.5 ایکڑ اراضی خریدی تھی, جس کی دستاویزات ہمارے ساتھ موجود ہے. یہ زمین ہم نے ولی خان غلجی اور عبدالخالق بازی نامی اشخاص سے خریدی تھی, اور انہوں نے یہ زمین خورشید علم بٹھنی سے خریدی تھی. طے شدہ رقم ادا کرنے کے بعد جب ہم اپنی زمین پر چار دیواری وغیرہ تعمیر کرنے لگے تو پولیس کی مد سے ہماری اطلاع ملی کہ یہ زمین پی این ڈی کے ملازمین کی راشی اسکیم کے لیے سرکار کو دی گئی ہے. تقریباً 2 سال تک مسلسل ہماری کوششوں سے یہ زمین پی این ڈی ڈپارٹمنٹ سے واگزار ہونے کے بعد خورشید عالم بٹھنی نے لینڈ مافیا کے مسلح افراد کی مد سے ہماری زمین پر قبضہ کر لیا. ہماری چار دیواری گیٹ گرا دی گئی. دن رات مسلح افراد کو وہاں پر بٹھانے رکھا گیا. ان کی مدد سے نئے چار دیواری تعمیر کرائی گئی. اب خورشید عالم اور لینڈ مافیا کے افراد نے ہماری زمین پر گرینڈ عمر سٹی کے نام سے باقاعدہ اسکیم کا آغاز کیا ہے. ہم نے بار بار متعلقہ تھانوں کو درخواست دی ہے, ڈی سی کوئٹہ کو, کمشنر کو اور اے ڈی سی رینیو کے ساتھ درخواست جمع کرائی ہے, لیکن ہماری کوئی شنوائی نہیں ہوئی. ہم اساتذہ ہیں اور معذب کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں. اپنے بچوں کے لیے صاحبان بنانے کے لیے اپنی تنخواہ کا رقم جمع کر کے یہ زمین خریدی گئی ہے. ہم تمام عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ کلی شاہ عالم سے نواں کلی سے آگے پل کے قریب گرینڈ عمر سٹی میں خریداری سے اجتناب کرے, بصورت دیگر اپنے نقصان کا ذمہ دار خود ہوں گے. ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان, چیف سیکرٹری, آئی جی پولیس, کمشنر کوئٹہ ڈویژن سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری زمین کو قبضہ مافیا سے واگزار کروانے اور اس پر رہائشی اسکیم کو بند کرانے ہماری مدد کریں. شکریہ. ہمارے ساتھ تو پروفیسر تھے, ہم تو پہلے اس میں 7 بندے کمیونٹی ہے, پورا کمیونٹی ہے. وہاں پہ باقاعدہ مسلح لوگوں کو بٹھایا گیا ہے, ہماری چار دیواری کو گرایا گیا, اب بھی وہاں پہ مسلح لوگ موجود ہیں. ہم نے بار بار تھانے کو درخواست دی ہے, ڈی سی صاحب کو درخواست دی ہے. اب جو لینڈ مافیا کے لوگ ہیں, باقاعدہ انہوں نے ایک اسکیم لانچ کیا ہے گرینڈ عمر سٹی کے نام سے انسٹالمنٹس پہ. یہ 2-3-4 دن ہوئے ہیں یہ اسکیم. ہم کل بھی تھانے گئے تھے, آج بھی ہم ایس پی صاحب کے ساتھ ہماری ملاقات ہے 1 بجے. ہمارے ساتھ تمام دستاویزات موجود ہیں. اس میں پروفیسر کمیونٹی کے لوگ تنخواہیں جمع کر کے, یہ جمع کی گئی تھی کہ یہاں پہ ایک چھوٹی سی سوسائٹی یا کوئی مطلب رہائشی یا اپنے گھر کے لیے مکان بنانے کے لیے ہم نے خریدی تھی. اس وقت کوئی تنازع نہیں, اس وقت کوئی تنازع. جی جی